MashaAllah, very beautiful thoughts. And we have one more guest, Brother Parvez Mahmood. As you know that this program is being broadcasted live on Raham TV. Raham TV is an Islamic TV which has been founded by, again, Grand Mufti of America, Mufti Munir Ahmad Akhund. And his vision was so that people can learn from their homes the authentic Islamic teachings. So the president of this TV is Brother Parvez Mahmood. He's taken this, he's joined us from Deer Park. He's taken a long ride. So we'd like to have him on the stage and say a few words to us. Takbir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Well, this is a real surprise. Actually, I was not expecting to say anything at all whatsoever. I just wanted to be amongst all of you here. Mufti Saab had invited me, and it was totally indeed my pleasure to be here. Lekin baharal inhone Fahad ne surprise dene mein aaj kafi acha kaam kar rahe hain ye to inhone surprise mujhe bhi de diya hai. Inka surprise to actually real tha kyunki ye youngsters yahan kaam kar rahe hain to inka thoda sa farz ban jata hai. But main kabhi yahan aaya nahi. मुझे अंदाज़ा भी नहीं था कि ये जगह कहाँ है. मैं डिक्सल्स में रहता हूँ और यहाँ आना जाना मेरा बिल्कुल नहीं होता. लेकिन आज मुझे पता चल गया कि यहाँ कैसे आना है, और ये मेरा पहली दफ़ा का आना जो हुआ है, इंशाल्लाह दोबारा आना होगा. जो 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 खुशी मुझे यहाँ पे हुई वो ये कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा यंगस्टर में छोटी उम्र के बच्चे भी बैठे हुए हैं, और मेरा ख़्याल है नीचे जो ख़वातीन के साथ और छोटे बच्चे भी हैं. तो दिस इज़ व्हाट द नीड ऑफ द डे इज़, कि हम अपने छोटे बच्चों को यहाँ पर तालीम दें. मुफ्ती साहब जो ये काम कर रहे हैं टेलीविज़न के ज़रिए या मस्जिदों के ज़रिए, वो हमारे छोटे बच्चों को तालीम देने की कोशिश कर रहे हैं. आई बिलीव दिस इज़ गोइंग टू गो फार, यू नो, 20, 30, 40, 50 ईयर्स फ्राम नाउ, when a lot of us are not going to be here, but these kids are going to be here, they would carry out the message, and that is what is needed in this country. So I appreciate very very much Mufti Saab, aapka, aapki tamam team ka, jinhone is masjid ko zinda kar diya hai. aur ye masjid ab hai, iska naam hai, iski jagah hai, iska address hai, और अब हमें पता चल गया कि यहाँ पार्किंग कैसे की जाती है. सो वी नो हाउ दिस वर्क्स, एंड इंशाल्लाह यू वुड फाइंड मी हेयर अगेन, यू वुड फाइंड ऑल ऑफ अस हेयर अगेन. वंस अगेन आई अप्रिशिएट वेरी मच फॉर हैविंग अस हेयर. आई थैंक यू वेरी मच, एंड लुकिंग फॉरवर्ड टू हैविंग अ नाइस डिनर नाउ. वंस अगेन बहुत शुक्रिया. अस्सलाम वालेकुम. तकबीर. नारा रिसालत मोहम्मद रसूलुल्लाह. ताजदार खदम नबूवत जिंदाबाद. नाउ आई वुड लाइक टू थैंक ऑल आवर गेस्ट. आई कुड नॉट गिव टाइम टू एवरीवन ऑन द स्टेज, बट एवरीवन इज इक्वली इम्पोर्टेंट, एंड आई नो दैट एवरीवन हैज थॉट्स, बट वी हैव कवर्ड सम ऑफ देम. नाउ बिफोर वी गो टू हैव द बयान फ्रॉम हजरत जी, आई वुड लाइक टू इन्वाइट ब्रदर कामरान टू से अ नात फॉर अस. ब्रदर कामरान, नात रसूल मकबूल के लिए दावत देते हैं कामरान साहब. एक बार दृश्य पढ़ लें सर. याद मुस्तफ़ा ऐसी, याद मुस्तफ़ा ऐसी, बस गई है सीने में, जिस्म हो कहीं अपना, जिस्म हो कहीं अपना, दिल तो है मदीने में, यादे मुस्तफ़ा ऐसी. कौन तेरे आका है, पूछा तो खिजर बोले, कौन तेरे आका है, प
पूछा तो खिजर बोले काली कमली वाले हैं, काली कमली वाले हैं, रहते हैं मदीने में, याद मुस्तफा काली कमली वाले का, घर तो है मदीने में लेकिन वो तो रहते हैं, लेकिन वो तो रहते हैं आशिकों के सीने में, याद मुस्तफा ऐसी। कौन सी जगह उनके आशिकों से खाली है, हर जगह है परवाने, हर जगह है परवाने, शम्मा है मदीने में, याद मुस्तफा ऐसी। बस गई है सीने में जिस्म हो कहीं अपना, जिस्म हो कहीं अपना, दिल तो है मदीने में, याद मुस्तफा ऐसी। माशाल्लाह तकबीर, बहुत ही खूबसूरत नात, बहुत खूबसूरत अल्फाज। जिस्म तो हो कहीं भी अपना, दिल तो मदीने में। हकीकत है तमाम मुसलमानों का, मोमिनीन का, मोमिनी सादिक का दिल मदीने में। मोमिनों का किबला जो है, हमारे दिलों का किबला मदीना है, हमारे जिस्मों का मदीना काबा है, लेकिन हमारे दिलों का मदीना किबला जो है वो मदीना है। तो अब मैं दावत दूँगा पीरे तरीकत रहबरे शरीयत हज़रत मौलाना मुफ्ती मुनीर अहमद अखुंद दामत बरकातुहुल आलिया को कि वो हमें अपने हिकमत भरे अल्फाज से नवाजें, और इसके बाद वो मजलिस ज़िक्र का इनेकाद करें, जिसके उसके बाद दुआ होगी इंशाअल्लाह। नारा तकबीर, अल्लाह अकबर, नारा रिसालत, मोहम्मद रसूलुल्लाह, नारा खत्मे नबूवत, जिंदाबाद। अल्हम्दुलिल्लाह, الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفي أمرنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان صدق سب سے پہلے مشیت کی آن وار سے نقش روح محمد بنایا گیا سب سے پہلے مشیت کی انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بزم کونوں مکان کو سجایا گیا سبحان اللہ
وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی، وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی، حسن مطلق کا شاہد بھی مشہود بھی، علم و حکمت پہ وہ غیر محدود بھی، ظاہراً امیوں میں اٹھایا گیا، اس کی رحمت بے حد و بے انتہا، اس کی رحمت بے حد و بے انتہا، اس کی شفقت بے حد و بے انتہا، جو بھی عالم جہاں میں بنایا گیا اس کی رحمت سے اس کو سجایا گیا۔ اللہ اکبر، محمد رسول اللہ، زندہ باد۔ مجھے حشر کا غم کس لیے ہے قاسم، مجھے حشر کا غم کس لیے ہے قاسم، میرا آقا ہے وہ، میرا مولا ہے وہ، جس کے دامن میں جنت بسائی گئی، جس کے ہاتھوں سے کوثر لٹایا گیا۔ بزرگان محترم، برادران عزیز اور میری اسلامی بہنیں، آج ہمارے لیے انتہائی مسرت کا موقع ہے کہ الحمدللہ آج ہم نے دین کا ایک اور پودا لگا دیا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب لوگ دین کے مرکز قائم کرتے ہیں تو حقیقت میں وہ دین کے پودے لگاتے ہیں جو کل تناور درخت بن کر بنانے والوں کے لیے صدقہ جاریہ بن جاتا ہے۔ تو حقیقت یہ ہے کہ آج الحمدللہ کشمیر اسلامک سینٹر کے نام سے ہم نے یہ پودا لگایا ہے، اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو تناور درخت بنا دے، اور ہمارے لیے اور جنہوں نے جس حوالے سے بھی اس میں تعاون و محنت کی ہے ان کے لیے عظیم صدقہ جاریہ بن جائے۔ سب سے پہلے میں ان مہمانان گرامی کا شکر گزار ہوں کہ جو اپنے قیمتی وقت میں سے نکال کے یہاں تشریف لائے ہیں، اور خاص طور پہ وہ حضرات کہ جنہوں نے کشمیر اسلامک سینٹر کی اس بنیاد میں اور اس کا کھڑا کرنے کے اندر شب و روز ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے، سب کا میں تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ان کی اس کاوش کو قبول و منظور فرمائے۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ امام رومی رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ بادشاہ کا ساقی کبھی فخر نہ کرے کہ میں بادشاہ کو پانی پلاتا ہوں، وہ اس بات پر شکر کرے کہ بادشاہ نے اس کو پانی پلانے پر نوکری دے رکھی ہے۔ بالکل اسی طریقے سے یہ بادشاہوں کے بادشاہ کو شکر ہے کہ اس نے ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم نے اس کے دین کا مرکز قائم کیا ہے، ہم نے اس کے نماز کی جگہ قائم کی ہے، ہم نے اس کے دین کی اشاعت کے لیے ایک جو ہے وہ محور اور مرکز متعین کیا ہے، ہم نے اس کے اندر حصہ ڈالا ہے، اپنے جانی مالی اور اپنے اوقات اور مرتبے کے اعتبار سے ہم نے اس میں حصہ ڈالا۔ تو اس شہنشاہوں کے شہنشاہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے، اس کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں اس خدمت کے لیے قبول کر لیا۔ اس پر ہم فخر نہیں کرتے کہ ہم نے یہ کیا ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی لطف و عنایت ہے کہ اس نے ہمیں اس خدمت کے لیے قبول کر لیا ہے۔ اور حقیقت یہ ہے، جیسا کہ آپ حضرات نے سنا کہ یہ کشمیر اسلام سینٹر کی بنیاد کشمیر کے ان اولیاء اللہ کے نام پر، کہ کشمیر کی سرزمین اولیاء اللہ کی سرزمین ہے، شہداء کی سرزمین ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے اس وادی کو جنت نظیر وادی بنایا کہ ظاہری حسن و جمال بھی ایسا کہ جس کی کوئی نظیر نہیں، پھر باطنی کمال بھی ایسا کہ اس مٹی میں سے اللہ تبارک و تعالی نے بڑے بڑے اولیاء کاملین پیدا کیے، بڑے بڑے محدث پیدا کیے، بڑے بڑے مفسر پیدا کیے۔ اسی لیے ہم نے اس کشمیر اسلامی سینٹر کی بنیاد انہی اولیاء اللہ کے نام پر رکھی ہے تاکہ ان اولیاء اللہ کی روحانی توجہ جب ہمیں ملیں گی تو اللہ تبارک و تعالی اس کو عظیم مرکز ہدایت بنا دے گا۔ ان میں سے دو معروف نام، ایک محدث الاثر، کہ ہزار سال میں ایسا محدث نہیں آیا کہ عرب و عجم کے محدثین نے کھڑے ہو کے شیخ انور شیخ انور کہہ کے اس کو سلام کیا ہو۔ اتنا بڑا محدث، محدث الاثر علامہ سید محمد انور شاہ کشمیری قدس سرہ، یہ وہ شخصیت جو کشمیر کی سرزمین سے اللہ تبارک و تعالی نے ان کے فیوز پورے عالم کے اندر پھیلائے ہیں، ان کی بیعت میں ہم نے اس کی بنیاد رکھی۔ دوسرے ولی کامل سلطان العارفین میاں محمد بخش صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جن کے اشعار محبت اور اشعار عشق الہی نے مردہ دلوں کو زندہ کر دیا اور آج تک وہ زندہ کرتے چلے آ رہے ہیں۔
उस वली कामिल की याद में हमने इसका नाम कश्मीर इस्लामिक सेंटर रखा है। और कश्मीर की सरज़मीन आप जानते हैं आज तक अदल व इंसाफ़ के लिए तरस रही है। अल्लाह ने ये कायनात अदल व इंसाफ़ के लिए पैदा की थी, वो सरज़मीन कि जो अपने ज़ाहिर में भी हुस्न जमाल का मुरक्का है और जन्नत नज़ीर वादी है, अपने बातिन के अंदर भी औलिया कामिलीन की रूहानियत और बातनीत रखती है, लेकिन अदल व इंसाफ़ के लिए वो कश्मीर की वादी आज तक तरस रही है। अदल व इंसाफ़ के बजाय ज़ुल्म व सितम के पहाड़ वहाँ पर तोड़े जाते हैं, वहाँ पर ज़ुल्म व सितम की दास्तानें दोहराई जाती हैं, वहाँ यतीमों की आहें बुलंद होती हैं, वहाँ बेवाओं के जब दुपट्टे खींचे जाते हैं, आप अच्छी तरह जानते हैं। इसलिए हम आज इस कश्मीर इस्लामिक सेंटर की बुनियाद रख रहे हैं ताकि हर वक्त हर पाँच नमाज के अंदर उन कश्मीर के शोदा के लिए भी दुआएं हों और उस सरज़मीन के लिए भी दुआएं हों कि या अल्लाह ये सरज़मीन जो औलिया अल्लाह की सरज़मीन थी, जहां पर औलिया अल्लाह ने रूहानियत के वो उलूम वारिफ फैलाए हैं कि आज तक इंसानियत उससे ज़िंदगी और हयात हासिल कर रही है, या अल्लाह उस कश्मीर की वादी के अंदर अदल इंसाफ़ के परचम को बुलंद कर दे, अदल इंसाफ़ और हुर्रियत का परचम वहाँ पर बुलंद हो जाए और अल्लाह तबारक व तआला के लुत्फ़ और इनायत उस वादी पर टूटे और उसकी वजह से वो वादी अदल इंसाफ़ का गहवारा बन जाए। वो उसी तरह उलूम मारिफ़ जो एक वक्त में कश्मीर से उलूम मारिफ़ फैलते थे और औलिया कामलीन वहाँ से जो है फैज़ान पूरे आलम फैलाते थे, अल्लाह तबारक व तआला फिर से उस सरज़मीन को उसी तरीके से गोया के इल्म और अमल का गहवारा बना दे। इसलिए हमने कश्मीर इस्लामी सेंटर नाम रखा और पांच वक्त की नमाज़ों के अंदर उस शोहदा के लिए दुआ हुआ करेगी और आखिरी ईशा की नमाज़ के बाद महफिल ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह की ज़रबे लगेंगी, इसलिए कि ला इलाहा इल्लल्लाह की ज़रबों के बग़ैर और कलब के तज़की के बग़ैर कुछ नहीं है। असल पूरे इंसान के वजूद में दिल ही असल है और जिसने दिल बना लिया और दिल बड़ी मुश्किल से बन पाता है, दिल मजूब कहता है दिल बड़ी मुश्किल से बन पाता है, दिल ये गोश का लोथड़ा तो है लेकिन अल्लाह तबारक व ताला की मारफत के सारे ख़जाने में इसी में बनाए। इसलिए रिवायात में आता है कि इबलीस ने जब आदम अलैहिस्सलाम का पुतला देखा था और पुतले को देखकर उसके पेट को खटखटाया और अंदर घुस गया, नाक के जरिए पूरे पुतले में से घूम कर बाहर आया और आकर उसने कहका लगाया तो सब फरिश्तों ने कहा जी उस्ताद जी खैरियत है क्या हुआ, क्योंकि जालिम फरिश्तों का उस वक्त उस्ताद था, ये मुदर्रिसुल मलाइका था, फरिश्तों को दरस देता था, बड़ा आलिम फाजल है। तो सारे शागिर्द कहते उस्ताद जी क्या हुआ, कहा कि कोई किसी काम का नहीं है ये पुतला जो अल्लाह ने बनाया किसी काम का नहीं है जी। क्यों? कहता है इसके साथ पेट लगा हुआ है और ये पेट ऐसी चीज़ है, ये खाली खौल है, अगर खाली रहेगा तो ये गिरा रहेगा किसी काम का नहीं है, भूख की वजह से कुछ भी नहीं कर पाएगा, और अगर ये भर लेगा तो नींद का ऐसा गलबाएगा तो भी किसी काम का नहीं है, तो खाली पेट रहेगा तो किसी काम का नहीं है और अगर खा लेगा तो भी किसी काम का नहीं है, ऐसी अल्लाह तबारक व तआला अपनी नियाबत इसके लिए मुतय्यन कर रहा है, किसी काम का नहीं है। खुश हो रहा, उसके बाद एकदम अफसरदा हुआ तो फरिश्तों ने कहा उस्ताद जी क्या हुआ, कहा कि लेकिन मैं इसके अंदर से घूम के आया हूँ, इसके ये लेफ़्ट साइड पे ये पिस्तान से नीचे एक पोटली है, पोटली उस पोटली के अंदर जाने की मुझे इजाज़त नहीं हुई, पूरे बदन में मैं घूम गया हूँ लेकिन उस पोटली में मुझे जाने की इजाज़त नहीं हुई, तो मुझे अंदेशा ये है कि अल्लाह तबारक व ताला ने इस आदम का सारा कमाल उस पोटली के अंदर रखा हुआ है और वो पोटली दिल है। दिल मेरे दोस्त बुज़ुर्गों मेरे इस्लामी बहनों, ये जो दिल है, दिल ये बड़ी चीज़ है, इस पोटली के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने आदम के सारे कमालात भर दिए हैं, वहाँ पर अल्लाह तबारक व ताला ने अवाब मार्फत रख दी है, अल्लाह तबारक व ताला के मार्फत उन दरवाज़ों के ज़रिए से दिल के अंदर दाखिल होती है। इसलिए खुद सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि इन्ना फिल जसद लमुदगतुन, इंसान के जिस्म में एक गोश का लोथड़ा है, इजा सालुअत सालुहल जसद कुल्लू, जब तक वो गोश का लोथरा ठीक रहता है तो जो है इंसान बिल्कुल ठीक रहता है, वह इजा फसदत फसदल जसद कुल्लू, और जब वो गोश का लोथरा फासिद हो जाता है, ख़राब हो जाता है तो इंसान का सारा जिस्म ख़राब हो जाता है। अला कान खोल के सुन लो, अला वही अलकल्ब, वो दिल है। दिल दिल अगर तुम्हारा ठीक रहेगा तो तुम्हारा जिस्म भी ठीक रहेगा, और दिल अगर तुम्हारा ख़राब होगा तुम्हारा जिस्म भी ख़राब होगा। गोया के 1400 साल पहले सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात कह के गए थे,
تو اطباء اس پر تحقیق کرتے رہے کہ یار انسان کی باڈی میں دل اصل ہے یا دماغ اصل ہے. تو اطباء کے اندر یہ بحث چلتی تھی علم طب میں, میڈیکل سائنس میں, کہ ایک طبقہ کہتا نہیں دماغ اصل ہے, دماغ مر جائے تو آدمی مر جاتا ہے. دوسرا طبقہ کہتا نہیں دل اصل ہے, دل مر جائے تو آدمی مر جاتا ہے. تو ایک وقت میں تو یہ اختلاف تھا, لیکن آج میڈیکل سائنس نے ثابت کر دیا دماغ اصل نہیں ہے. دماغ مر جائے تو انسان مرتا نہیں, کومے میں چلا جاتا ہے, لیکن دل مر جائے تو ہارٹ فیل موت کا دوسرا نام, انسان مر جاتا ہے. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی تھی کہ اصل دل ہے, دل اگر زندہ ہے تو انسان زندہ ہے, اور دل مرتا تو انسان مر جاتا ہے. اور موت کی ڈیفینیشن ہارٹ فیل, ڈاکٹر کہتے ہیں ہارٹ فیل ہو گیا, تو ہارٹ فیل ایکچولی موت کی ڈیفینیشن ہے, کہ ہارٹ کا فیل ہو جانے کا مطلب ہے مر گیا. تو دیکھیے دل کو گویا کہ باڈی کے اعتبار سے بھی سرکار دو عالم نے فرما دیا کہ دل اصل ہے, اور روحانیت کے میدان اور ایمانیات کے اندر بھی دل اصل ہے. اسے دل کے اندر جب ایمان کے پھول پھوٹتے ہیں, اور زبان سے جب انسان کہتا ہے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب میں پہنچ جاتا ہے. گویا کہ دل جو ہے وہ روحانیت کا بھی مرکز ہے, جسمانیت کا بھی مرکز ہے, اور جب لا الہ الا اللہ کی ضربیں اس دل پر لگتی ہیں, اور دل اس دل کے اندر دنیا کی محبت کے جب جو بظاہر موتی دل کے اندر بٹھا انسان لیتا ہے, تو یہ دل پھر گویا کہ دنیا کی محبت میں آلودہ ہو جاتا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت سے معروم ہونے لگتا ہے. اس لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک وظیفہ تھا وَيُزَكِّيهِمْ, کہ آپ دلوں کو صاف کرتے تھے, دلوں کا تزکیہ کرتے تھے. مطلب دل جب تزکیہ کر جائیں گے, دل جب مذکر مصفہ ہو جاتے ہیں, تو اس میں پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کا چراغ روشن ہو جاتا ہے. ایک واقعہ سنا کر بات ختم کرتا ہوں. حضرت غوث پاک پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اپنے سالکین و مریدین کو واعظ کر رہے ہیں, اور حضرت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ظاہری اور باطنی دولتیں بڑی عطا کر رکھی تھیں. باطنی دولتوں میں تو غوث پاک تھے اپنے وقت کے غوث, اور ظاہری دولتوں کا عالم یہ کہ آپ کا بہت بڑا بزنس, بڑا کاروبار چلتا تھا, یہاں تک کہ آپ کا مال افریقہ تک جاتا تھا. تو آپ کا کھجوروں کا ایک پورا بحری جہاز افریقہ گیا ہوا تھا. ابھی آپ واعظ کر رہے ہیں تو ایک شخص آیا, ان کے کاروبار کا منیجر آیا, آہستہ سے کان میں کوئی بات کہی, تو حضرت نے سر جھکایا. اللہ والے جو سب سر جھکاتے ہیں نا, وہ اصل میں دل کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. دل میں ہے تصویر یار, جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی. وہ تو وہ بادشاہوں کا بات ہے جس نے ساری کائنات کو حسن و جمال بخشا ہے, وہ خدا کو دل میں لے کے پھرتے ہیں. ان کو جو امام رومی فرماتے ہیں کیسا نادان ہے, تو کبھی اس باغ پہ مرتا ہے, کبھی اس پھول پہ فریفتہ ہوتا ہے, کبھی اس موتیا پہ مرتا ہے, کبھی اس گلدستے کو دیکھتا ہے. ارے تو اس رب کائنات کو اپنے دل کے اندر بٹھا لے, ساری کائنات کے باغ و بہار تیرے دل میں آ جائیں گے. اللہ اکبر, محمد رسول اللہ زندہ باد. تو حقیقت یہ تو فرمایا کہ یہ اللہ والے دل میں اس رب کائنات کو جب بٹھا لیتے ہیں, جس کائنات کو جس نے مٹھاس بخشی ہے اس کی اپنی مٹھاس کا عالم کیا ہوگا, جس نے آبشاروں کو حسن بخشا ہے اس کے اپنے حسن کا عالم کیا ہوگا, جس نے جو پرندوں کو رانائی بخشی ہے اس کی اپنی رانائی کا عالم کیا ہوگا, اور جس نے جو آسمانوں کو بلندیاں بخشی ہیں اس کی اپنی بلندی کا عالم کیا ہوگا, جس نے زمین کو وسیع بنایا ہے اس کی اپنی وسعت کا عالم کیا ہوگا. اس لیے فرمایا کہ تم خدا کو جب اپنے دل میں بٹھا لو گے, نگاہ جھکاؤ گے, تو ساری کائنات تمہارے سامنے ہاتھ باندھ کے کھڑی ہے. تو دل میں ہے تصویر یار, جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی. تو حضرت پیرانے پیر نے سر جھکایا, سر اٹھا کے کہا الحمدللہ, الحمدللہ کہا. جب الحمدللہ کہا تو اور اطلاع کیا دی تھی کہ حضرت وہ جو ہم نے بحری جہاز بھیجا تھا کھجوروں کا بھرا ہوا, وہ افریقہ کے ساحل پر لنگر انداز نہیں ہو سکا, غرق ہو گیا. اتنا بڑا لاکھوں کا نقصان. حضرت سن کے سر جھکا کے کہا الحمدللہ, چلا گیا. تھوڑی دیر گزری, حضرت واعظ کر رہے ہیں, وہ پھر دوبارہ آیا اور آ کے کہنے کوئی کان میں کچھ بات کہی. کان میں کہا کہ حضرت وہ اطلاع غلط تھی, وہ جو بحری جہاز بھیجا تھا ماشاءاللہ خیریت سے لنگر انداز ہو گیا ہے. حضرت سر جھکایا, سر اٹھا کے کہا الحمدللہ. اب ظاہر ہے کہ لوگ سننے والے ہمارے جیسے کہ یار نقصان کی خبر سنی تو الحمدللہ,
جب سوچا کہ نہیں نفع ہو گیا یعنی صحیح پہنچ گیا تو الحمدللہ، تو ایک منچلا کھڑا ہو گیا کہ حضرت یہ راز سمجھ میں نہیں آیا کہ آپ کو جب اطلاع ملی کہ وہ ڈوب گیا جہاز تو آپ نے الحمدللہ کہا، اور جب آپ کو خبر ملی نہیں ڈوبا نہیں بچ گیا تو آپ نے پھر بھی الحمدللہ کہہ دیا، یہ راز سمجھ میں نہیں آیا. حالانکہ خوشی کی خبر پہ تو الحمدللہ کہتے ہیں لیکن دکھ اور غم پر تو الحمدللہ نہیں کہتے. تو آپ نے یہ بات کیسے کہہ دی؟ اب اللہ والوں کے راز اللہ ہی جانتا ہے. حضرت فرمایا اصل میں بات یہ ہے، میں اس جہاز کے ڈوبنے کے غم میں نے الحمدللہ نہیں کہا، اس کے بچ جانے کی خوشی میں الحمدللہ نہیں کہا، میں نے الحمدللہ دونوں دفعہ کسی اور وجہ سے کہا. اب سارے منتظر کہ حضرت وہ کیا وجہ؟ کہا کہ جب مجھے غم کی خبر ملی کہ جہاز ڈوب گیا لاکھوں کا نقصان ہو گیا تو میں نے سر جھکا کے اپنے دل کو دیکھا، دل پر میں نے جب نظر کی اس نقصان کی وجہ سے تشویش اور پریشانی میں تو نہیں آ گیا، یہ اللہ کی محبت میں اسی طرح مست پڑا ہے جیسے پہلے تھا. میں نے دیکھا اللہ کی محبت میں مست پڑا ہے، اس نقصان کا اس پر کوئی اثر نہیں ہوا، اس مستی کے شکر پر میں نے الحمدللہ کہا تھا. اللہ اکبر، محمد رسول اللہ زندہ آباد. اب جناب انہوں نے کہا جی، اور فرمایا کہ دوسری مرتبہ جب میں نے سر جھکایا تو میں نے اس خوشی پر الحمدللہ نہیں کہا بلکہ میں نے سب سر جھکایا دل کو دیکھا کہ دل اس خوشی کی خبر کو سن کر یہ اترا تو نہیں رہا، مچل تو نہیں گیا، یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت میں مست پڑا ہے. میں نے جب دیکھا تو واقعی اللہ کی محبت میں مست پڑا تھا، اس مستی پر شکرانہ کر کے میں نے الحمدللہ کہا تھا. نہ مجھے نفع سے غرض ہے نہ نقصان سے غرض ہے، مجھے تو غرض اس لیے کہ میرا دل یار سے کتنا لگا ہوا ہے. اس لیے پیرانی پیر فرماتے تھے مومن کی شان تو یہ ہے دستکار میں دل یار میں، ہاتھ تمہارے کام کاج میں ہو اور دل اپنے یار میں مست ہو، فرمایا یہ مومن کی شان. اور آج دنیا میں ہم جس سے دل لگاتے ہیں وہ ہمارے دل و دماغ میں گھومتا ہے، ہم گاڑی بھی چلا رہے ہیں، ہم سواری بھی اٹھا رہے ہیں، کاروبار بھی کر رہے ہیں، لیکن ہماری وہ محبوب چیز ہمارے دل میں رہتی ہے. اگر آپ کو اپنی معصوم بیٹی سے پیار ہے، آپ کی بیٹی دل دماغ میں گھومتی ہے، بیوی سے پیار ہے تو بیوی دماغ میں گھومتی ہے، دل میں گھومتی ہے، کاروبار بھی سب چل رہے ہیں لیکن آپ کا محبوب آپ کو یاد رہتا ہے. تو جب یہ کر سکتے ہیں تو اگر اللہ کو ہم نے اپنا محبوب بنا لیا ہو تو پھر دستکار میں دل یار میں ہوگا، آپ کام کاج بھی دنیا کے کرتے رہیں گے لیکن دن اللہ کی محبت میں مست ہوتا چلا جائے گا، یہ مومن کی شان. ایک مرتبہ چین کا ایک آئینہ پیرانے پیر کے پاس تحفے کے طور پہ آیا. حضرت نے وہ آئینہ لیا اور خادم سے کہا میاں رکھ دو ایک جگہ پہ، جب ضرورت پڑے گی تو دیکھ لیں گے. اب دو چار دن کے بعد حضرت کو ضرورت پڑی کہ یار وہ چینی آئینہ جو آیا تھا ذرا دکھاؤ. اس لیے کہ آئینے پہ انسان دیکھتا ہے اپنے آپ کو، تو اس سے سنت ہے کہ آئینہ جب دیکھو تو یہ دعا کرو، اللہم انت حسن تخلقی فحسن خلقی، یا اللہ جیسے تو نے میرا چہرہ خوبصورت بنایا میرے دل کو بھی خوبصورت کر دے، کیونکہ فیصلہ دل پر ہے، اس لیے اس وقت بھی دل کی خوبصورتی مانگتا ہے. پیرانے پیر نے کہا وہ یہ آئینہ لے کے آؤ. اب وہ آئینہ لا رہا تھا، خادم ہاتھ سے آئینہ چھوٹا اور ٹوٹ گیا. اب آئینہ ٹوٹ گیا، اب وہ خوف سے کانپ رہا کہ اوہو یار میں حضرت کو کیا کہوں گا، آئینہ تو ٹوٹ گیا. حضرت فرمایا میاں آئینہ لے کے آؤ بھائی. اب وہ جلدی سے آیا ہاتھ جوڑ کے، حضرت. اب وہ کیا بولتا ہے؟ کہتا از قضا آئینہ چینی شکست، فارسی میں بولتا ہے از قضا آئینہ چینی شکست، اللہ کی قضا و قدر کا فیصلہ کہ وہ چینی آئینہ ٹوٹ گیا. یہ کہا. اب ظاہر ہے کہ ہم جیسا کوئی ہوتا تو ذرا ڈانٹ پلاتا برس جاتا. جیسے اسے یہ بات کہی از قضا آئینہ چینی شکست تو فوراً مسکرا کے فرمایا خوب شد کہ اسباب خود بینی شکست، بہت اچھا ہوا اپنے آپ کو دیکھنے کے اسباب ٹوٹ گئے. اپنے آپ کو دیکھنا کوئی دیکھنا ہے، اپنے بنانے والے کو دیکھنا اصل میں دیکھنا ہے. اپنے آپ کو دیکھنا کیا دیکھنا ہوا، اب بنانے والے کو جس نے دیکھا بس اس نے دیکھ لیا، جس کی ایک سچی نظر پڑ گئی اللہ تبارک و تعالی اس نظر پر اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے. تو فرمایا کہ خوب شد اسباب خود بھی نہیں شکست، اپنے آپ کو دیکھنے کے اسباب ٹوٹ گئے، بہت اچھا ہوا. ہمیں اپنے آپ کو کیا دیکھنا، ہمیں تو اپنے بنانے والے کو دیکھنا ہے.
تو حقیقت یہ اولیاء کاملین, تو یہ دل پہ جب ضربے لگتی ہے تزکیہ ہوتا ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ جب دل میں اتارایا اور یہ دل کو جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ لنک ہو جاتا پھر آپ کی زندگی آسان. آپ دنیا میں کماتے ہیں, آپ کھاتے بھی ہیں تو خدا یاد رہتا ہے, پیتے ہیں تو خدا یاد رہتا ہے, سوتے تو خدا یاد رہتا ہے, وہ کہ ہر اپنے حرکت و سکون میں اس کا نام لے کے کرتے ہیں. کھاتے ہیں تو کہتے ہیں بسم اللہ اللہ اکبر, کھا لیتے ہیں تو کہتے ہیں الحمد للہ الذی آتانی حاضر تعام ورزقنی من غیر حول منی ولا قوہ. نبی فرماتے ہیں جس نے یہ پڑھ لیا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا. یعنی ہم نے بھوک کیا مٹائی, اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے گناہ بھی مٹا دیتے. جب سوتا ہے تو کہتا ہے اللہم بسمک اموت وایا, اس کو یاد کر کے سوتا ہے. جب جاگتا ہے تو کہتا ہے الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور, بس اسی کو یاد کر کے چلتا ہے. بس اللہ نے یہی ہمیں سبق دیا ہے, بس تم دنیا کے کام دھندے کرو لیکن بس مجھے یاد کر کے کرتے رہو, بس تمہیں دنیا کی راحتیں بھی دوں گا اور آخرت کی جنت بھی دے دوں گا. تو یہ آسان سودا ہے, اس لیے کہ جو بسم اللہ پڑھ کے کھائیں تو کھایا جاتا ہے کہ نہیں کھایا جاتا؟ میرا خیال وادو ہی کھایا جاتا ہے, برکت ہو جاتی ہے نا, کچھ زیادہ ہی کھایا جاتا ہے. تو بسم اللہ پڑھنے سے کھانا کام نہیں ہوتا, تو بسم اللہ پڑھنے میں کیا گیا؟ بعد میں الحمدللہ تھینک یو کر لیا. اور یہاں امریکہ یورپ کا تو معاشرہ ہے, اگر آپ کو تھوڑا سا احسان کر دیا فوراً کہتے تھینک یو. اللہ نے ہمیں کھانے کو روٹی دے دی, پینے کو پانی دے دیا, تو اس کا حق کہنا ہے کہ تھینک یو کریں, اس کا شکریہ کریں. اور یہاں اگر تھوڑی سی کسی مسٹیک ہو جائے فوراً کہتے ہیں سوری سوری سر ایکسکیوز می. تو آپ یہ سارا کلچر اپنے ہاں چلائیں, یہ معاملہ اللہ سے بھی تو رکھیں. اللہ کے حق میں تھوڑی سی کوتاہی ہوگی فوراً کہ یا اللہ سوری, یعنی اللہ کا سوری کیا ہے؟ استغفر اللہ, اے اللہ مجھے معاف کر دے, اے اللہ مجھے معاف کر دے, فوراً توبہ کے لیے ہاتھ جوڑ دے. تو بس یہ توبہ کرنا, استغفار کرنا, یہ گویا کہ اپنی اس کوتاہی پر اللہ سے گویا کہ سوری کرنا ہے. اور جب انسان اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھائے تو تھینک یو کرنا, اللہ تبارک و تعالیٰ کو شکر کرنا ہے. بس یہ جس طرح دنیا کے کلچر کو انسان لے کے چلتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ یہی شکر اور استغفار کا معاملہ لے کے چلے, تو آپ کی زندگی دنیا میں راحت ہی راحت اور آخرت میں جنت کے دروازے آپ کے منتظر ہوتے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں جو اس حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, کیونکہ دین کا یہ فہم اور یہ حقیقت کی بصیرت کی یہ نگاہ جو ہے یہ اگر حاصل ہو جاتی ہے تو پھر دنیا میں بادشاہت بھی مل جائے تو غافل نہیں ہوتا. سلیمان سے بڑی بادشاہت ہے کسی کی؟ حضرت سلیمان کو اللہ نے جو بادشاہت دی, خود قرآن نے کہہ دی ایسی بادشاہت قیامت تک کسی کو دوں گا نہیں, ایسی بادشاہت. اس کی تفصیل میں نہیں جاتا کیسی بادشاہت دی. اور لیکن ان کا اللہ کے ساتھ تعلق عالم کیا ہے؟ لکھا ہے کہ وہ اپنے گھوڑے پر سوار ہوتے تھے, ایک پاؤں رکھ کے دوسرا پاؤں بھی رکھ رہے ہوتے تھے, بیٹھنے تک پوری تورات تلاوت کر لیتے تھے, پوری تورات تلاوت. اور آج ہم اپنی مرضی لے کے نکلتے ہیں, بی ایم ڈبلیو لے کے نکلتے ہیں, ٹویوٹا کرولا نکلتے ہیں تو خدا کو کتنا یاد کرتے ہیں, یار گانا شانا لا یا ٹائم پاس نہیں ہو رہا, گانا شانا لا. یہ نہیں کہ قرآن لگاؤ یار, قرآن سنتے جائیں گے یا خود قرآن پڑھتے جائیں گے, اللہ کو یاد کرتے جائیں گے. لیکن نہیں, ہم دنیا کی خرافات میں پھنس کے ہم اپنے سارے سفر کو گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے سے ہٹا لیتے ہیں. تو وہ چڑھتے چڑھتے پوری تورات تلاوت کر لیتے ہیں, اور تخت شاہی جب اڑتا ہے تو یوں سر جھکا لیتے ہیں, سر جھکا. تو فرشتوں نے کہا رب ذوالجلال, یہ تیرا بندہ, تیرا پیغمبر جو ہے سلیمان, یہ تو بادشاہ ہے, اور بادشاہ تو یوں ٹیک لگا کے بیٹھتے ہیں اور یہ سر جھکا لیتا ہے جب اس کا تخت اڑتا ہے. تو اللہ نے کیا جواب دیا؟ اے میرے فرشتوں, اس سلیمان کے جھکنے نے تو اس کو اونچا کر دیا. یہ جھک جاتا ہے اتنی بادشاہت کے عروج میں جا کر, یہ اس کے جھکنے نے تو اونچا کر دیا. من تواضع للہ رفع اللہ, جو اللہ کے لیے جھک جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اونچا کر دیتے. تو حقیقت یہ ہے, تو یہ جو مرکز ہم نے قائم کیا اس میں مقصد یہ ہے ہمارے دلوں کا تزکیہ ہو. جیسے ابھی آپ نے سپاس نامے میں سنا کہ ہر نماز میں 10-15 منٹ کی تعلیم لیتا جائے گا ہر نمازی. 10 منٹ جوتے پہننے میں ضائع کر دیتے ہیں ہم, جوتیاں پاندے پاندے گپاں لاندے لاندے آدھا گھنٹے تھے کھڑے رہتے ہیں. تو ہم نے کہا کہ آپ 10 منٹ دیتے جائیں گے, ہر 5 نماز میں تھوڑا تھوڑا علم دیتے جائیں گے, تو آپ کا 1 مہینے میں علم کہاں پہنچے گا؟ جب علم لیں گے, روحانیت لیں گے, اور عشاء کی نماز کے بعد لا الہ الا اللہ کی ضربے لگائیں گے, تو دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ جب اتریں گے ان کی محبت کے نور سے روشن ہوگا, تو رات کو جب سوئیں گے تو جیسے حدیث میں آتا ہے کہ جب انسان پاک صاف ہو کر سوتا ہے تو اس کی روح اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کے پاس رات گزارتی ہے.
اور اگر باوجود ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس روح کو یہ موقع دیتے ہیں کہ وہ عرش کے سامنے سجدہ کرتی ہے. تو اس لیے جو ہے یہ معمولات ہم نے رکھے ہیں, اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ استقامت کے ساتھ ان کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اور آخر میں ذکر کے چند اشعار پڑھ کے تھوڑی سی ضرب لگا کے ختم کرتے ہیں, اس کے بعد انشاءاللہ دعا کے بعد پھر آپ کے لیے انشاءاللہ پرتغلف عشائی کا انتظام ہے. میں مناجات کے اشعار پڑھوں گا, اس سے پہلے آپ آزاد ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں, اور تین دفعہ قلو اللہ پڑھ لیں, اور تین دفعہ دروشی پڑھ لیں, اور سب بلند آواز سے لا الہ الا اللہ جب شروع ہو جائے خوب اونچی آواز سے پڑھیں. اور یہ حدیث میں آتا ہے جہاں جہاں یہ لا الہ الا اللہ کی آواز پہنچے گی جو بھی اینٹ اور پتھر یہ آواز سن لے گا کل روز قیامت میں آپ کے لیے وہ گواہ بن کے کھڑا ہوگا. اس سے اس میں شرمانے کی بات نہیں ہے. اور ڈٹ کے بولو, روٹی اور سالہ مانگنے میں تو کافی چیختے ہیں اور لے آئیں یار روٹی میری ہے, لیکن اللہ کا نام لینے میں چیخو مزہ تب آئے گا. اور نوجوان جیسے ماشاءاللہ بیٹھے ہیں آج دیکھتے ہیں نوجوانوں میں کتنی جان ہے. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد واياک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد, قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد, قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله فالف مرات. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الامين عليه الصلاه والسلام. اللهم صل على سيدنا ومولانا. دعا کیجئے, یا اللہ ہم نے جو کچھ پڑھا ہے اس کا ثواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل سے تمام روحانی سلسلوں کے اولیاء اللہ کو عموماً اور سلسلہ چشتیہ صابریہ کے اولیاء اللہ کو خصوصاً پہنچا دیجئے, اور ان کی روحانی توجہات میں عطا فرما دیجئے. یار ہے یارب تو میرا اور میں تیرا یار ہوں, یار ہے یارب تو میرا اور میں تیرا یار ہوں, مجھ کو محبت فقط ہو تجھ سے خلق سے میں بیزار ہوں, ہر دم ذکر و فکر میں تیرے مست رہوں سرشار رہوں, ہوش رہے نہ مجھ کو کسی کا تیرا مگر ہوشیار رہوں, اب تو رہے بس تاد میں آخر ورد زبان اے میرے الہ. لا لا الہ الا اللہ, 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. دونوں جہاں میں جو کچھ بھی ہے سب ہے تیرے زیر نگیں, دونوں جہاں میں جو کچھ بھی ہے سب ہے تیرے زیر نگیں, جنوں انس و حور و ملائک عرش و کرسی چرغ و زمین, دونوں جہاں میں لائق سجدہ تیرے سوا اے نور, دونوں جہاں میں لائق سجدہ تیرے سوا اے نور مبین, کوئی نہیں ہے کوئی نہیں ہے کوئی نہیں ہے کوئی نہیں, اب تو رہے بس تادم آخر ورد زبان اے میرے الہ. لا الہ الا اللہ, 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.
یاد میں تیری سب کو بھلا دوں کوئی نہ مجھ کو یاد رہے، یاد میں تیری سب کو بھلا دوں کوئی نہ مجھ کو یاد رہے، تجھ پر سب گھر بار لٹا دوں خانہ دل آباد رہے، یاد میں تیری سب کو بھلا دوں کوئی نہ مجھ کو یاد رہے، تجھ پر سب گھر بار لٹا دوں خانہ دل آباد رہے، سب خوشیوں کو آگ لگا دوں غم سے تیرے دل شاد رہے، سب خوشیوں کو آگ لگا دوں غم سے تیرے دل شاد رہے، اپنی نظر سے سب کو گرا دوں تجھ سے فقط فریاد رہے، اب تو رہے بس تاد میں آخر ورد زباں اے میرے الہ، لا الہ الا اللہ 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 محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلیٰ آلہ وصحابہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. یہ تصور کیجئے کہ دل سے دنیا کی محبت نکل گئی، دل اللہ کی محبت سے روشن ہو رہا ہے. سبحان اللہ. دنیا بھر کے تمام ناظرین اور یہاں حاضرین اس دعا کو میرے ساتھ دہرائیں، اللہم طاہر قلوبنا عن غیرک ونور قلوبنا بنور معرفتک ابدا ابدا. یا اللہ یا اللہ یا اللہ. اے اللہ ہمارے دلوں کو گندی دنیا کی محبت سے پاک فرما دیجئے، اور ہمارے دلوں کو تو اپنی معرفت اور محبت کے نور سے منور فرما دیجئے، اور ہمارے ذکر کو قبول فرما لیجئے. الحمدللہ رب العالمین. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینت عرشہ ومداد کلماتہ. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، یا اللہ ہماری نیکیوں کو قبول فرما، یا اللہ ہم تمام حاضرین اور ناظرین کی جائز دلی مرادیں پوری فرما، یا اللہ تمام ناظرین حاضرین کی نیکیوں کو قبول فرما، یا اللہ گناہوں کو ختم فرما، یا اللہ ہم تمام حاضرین ناظرین کو خاتمہ بالایمان نصیب فرما، یا اللہ جو مومن مومنہ گزر چکے ان کی بخشش فرما، یا اللہ ان کے درجات بلند فرما، یا اللہ ان کی قبروں کو جنت کے باغ بنا. یا اللہ یا اللہ کشمیر کی وادی میں جو شہداء یا اللہ تجھ تک پہنچ چکے ہیں، یا اللہ ان شہداء کی شہادت کو قبول و منظور فرما، یا اللہ ان کے وارثوں کو صبر جمیل عطا فرما، یا اللہ ان یتیموں کی کفالت و کفایت فرما، یا اللہ ان بیواؤں کو یا اللہ حفاظت اور عافیت عطا فرما، یا اللہ ان شہیدوں کو جنت فردوس کا اعلیٰ مقام عطا فرما. یا اللہ یا کشمیر میں عدل و انصاف کے پرچم کو بلند فرما، یا اللہ کشمیر کی وادیوں کو آزاد فرما، یا اللہ ان کو اپنی سچی محبت سے یا اللہ پر رونق فرما، یا اللہ ظالموں کے ظلم کو کیفر کردار تک پہنچا. یا اللہ کشمیر کی وادیوں کو آزاد فرما، یا اللہ اپنی محبت کے انوارات اور چراغ وہاں روشن فرما. یا اللہ جو اولیاء کاملین کشمیر کی وادی میں گزر چکے ہیں، یا اللہ ان کے درجات بلند فرما، یا اللہ ان کی روحانی توجہات ہمیں عطا فرما. یا اللہ اور جو بھی مرحومین دنیا سے گزر چکے ہیں ان کی بخشش فرما. یا اللہ ہمارے خاص دوست ارشد عباد صاحب یا اللہ دنیا سے چلے گئے ہیں، اور ان کی یہ سینٹر کی یہ بنانے میں بڑی یار ان کی خواہش اور بڑی ان کی تعمر و محبت تھی. یا اللہ انہیں جنت فردوس کا اعلیٰ مقام عطا فرما. یا اللہ انہیں جنت فردوس کا اعلیٰ مقام عطا فرما. یا اللہ اس سینٹر کو ان کے لیے بھی عظیم صدقہ جاریہ بنا. یا اللہ عظیم صدقہ جاریہ بنا. یا اللہ جو پریشان ان کی پریشانیاں دور فرما، جو قرضدار ان کو قرضوں سے نجات عطا فرما. یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا کلی عطا فرما، صحت و عافیت عطا فرما، عافیت کے ساتھ ان کی عمروں کو دراز فرما. ہمارے کرم فرما جناب ڈاکٹر شفیع بیزار صاحب
بیمار ہیں، یا اللہ ڈاکٹر شفیع بیزار صاحب کو اللہ صحت و عافیت عطا فرما، عافیت کے ساتھ ان کی عمر کو دراز فرما، ان کی اہلیہ بیمار ہیں یا اللہ انہیں بھی صحت و عافیت عطا فرما، اور ڈاکٹر جو ہے شفیع بیزار صاحب کی یا اللہ دینی خدمات اور یا اللہ کمیونٹی کے حوالے سے جو خدمات ہیں ان کو قبول و منظور فرما. یا اللہ ہمارے صابر خان صاحب یہ بھی بیمار ہیں، یا صابر خان صاحب کو صحت و عافیت عطا فرما، ان کی تکلیف اور مرض کو دور فرما، عافیت و صحت کے ساتھ ان کی عمر کو دراز فرما. اور بھی جو بھی ہم حاضرین ناظرین میں بیمار ہیں، یا اللہ ہماری جسمانی روحانی ظاہری باطنی مادی معنوی تمام بیماریاں دور فرما، یا اللہ ہمیں صحت مند و توانا فرما. یا اللہ اپنے کرم سے ہم تمام حاضرین ناظرین کی یا اللہ ظاہری باطنی دستگیری فرما، ظاہری باطنی دولتوں سے مالا مال فرما. یا اللہ کشمیر اسلامک سینٹر کی بنیاد اشاعت دین دفاع اسلام اور خدمت خلق کے لیے ہم نے رکھی ہے، یا اللہ ان کاموں میں اس کو بھرپور کامیابی عطا فرما، بھرپور کامیابی عطا فرما. یا اللہ کشمیر اسلامی سینٹر میں مدد کرنے اور تعاون کرنے والوں کے تعاون کو قبول و منظور فرما، اور جنہوں نے جس بھی حوالے سے اس میں تعاون کیا ہے مدد کی ہے، یا اللہ ان کے تعاون و محبت کو قبول و منظور فرما. جناب ڈاکٹر محمد آرائی صاحب میرے پاس موجود ہیں، ان کی خاص جو اس حوالے سے جو خاص ان کی حوصلہ افزائی اور خاص انکریجمنٹ میرے ساتھ تھی کہ میں نے یہ ہمت کی اور یہ سینٹر کی ہم نے بنیاد رکھی ہے، یا اللہ اس سینٹر کو ڈاکٹر محمد آرائی کے لیے بھی یا اللہ صدقہ جاریہ بنا، یا اللہ ان کی انکریجمنٹ اور ان کی محبت کو قبول و منظور فرما. اور پھر یہ صابر خان صاحب نے بڑھ چڑھ کے اس سلسلے میں یا آگے بڑھ کے جو میرے دست بازو بنے ہیں، یا اللہ صابر خان صاحب کی اس محبت اور تعاون کو قبول فرما، یا اللہ ان کو بھی خوب بدلہ عطا فرما. اور اس کے علاوہ ڈاکٹر عبدالعزیز صاحب نے بڑھ چڑھ کے تعاون کیا، یا اللہ ڈاکٹر عبدالعزیز کے تعاون کو قبول و منظور فرما. اور ہمارے ندیم خان، انہوں نے یا اللہ اہل خیر کو متوجہ کیا اور یہاں پر جو اور آسانیاں پیدا ہوئی ہیں، یا اللہ ندیم خان کی اس خدمت کو قبول و منظور فرما. یا اللہ ان کو اس سینٹر کے ساتھ خوب خوب لگ کے جم کے خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. نصیر خان نے نوجوانوں کے اندر اویئرنیس پیدا کی، اور نصیر خان نے بڑھ چڑھ کے یہاں پر اس کی کشمیر سینٹر کے حوالے سے محنت و خدمت کی ہے، یا اللہ نصیر خان کی خدمت و قبول و منظور فرما. اس کے علاوہ اور جو بھی احباب ہیں جنہوں نے جس بھی حوالے سے خدمت کی، اور سب سے بڑھ کے ہمارے یہاں قاری عادل شبیر صاحب جو یہاں بھی موجود نہیں ہیں، جو ہماری یہاں مسجد کے امام ہیں، قاری عادل شبیر صاحب موجود نہیں ہیں پاکستان میں، یا اللہ خیر و عافیت سے وہ گئے ہیں، خیر و عافیت کے ساتھ یا اللہ واپس ان کو آنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ان کی بڑی خدمات ہیں، انہیں جسمانی روحانی اور علمی دونوں اعتبار سے یا اللہ اس کی خوب خدمت کی، اور ان کو ہم واقعی آج بھی ہم مس کر رہے ہیں. یا اللہ ان کو بہترین بدلہ عطا فرما، ان کو، ان کے بیوی بچوں کو، ان کے والدین کو، بہن بھائیوں کو، خاندان کو خوب خوب یا اللہ برکت عطا فرما، اور ظاہری باطنی دولتوں سے ان کو مالا مال فرما. اس کے علاوہ اور بھی نوجوانوں میں جن کے نام مجھے یاد نہیں ہیں، عامر صابر ہیں، ناصر ہیں، اور دیگر خالد ہیں، اور بہت سے نوجوان ہیں، یا اللہ آپ دانا بینا ان کے ناموں کو جانتے ہیں، ان سب نوجوانوں کی محبتوں کو قبول فرما اور ان کی خدمت کو قبول فرما. اور یہ سینٹر آپ نے بنا کے اب ہمیں دے دیا ہے، اب ہمیں اس کی خوب خدمت کی توفیق عطا فرما، اس کو دن رات اس پر محنت کر کے اس کو آگے سے آگے بڑھانے کی ہمیں توفیق عطا فرما، اور ہماری جو بھی دینی خدمات ہوں گی یا اللہ ان کو قبول و منظور فرما. اللہم انا نسول غلاف والا فد الدنیا والآخرہ. اور آخر میں میں شکر گزار ہوں ڈاکٹر محمد طاہر صاحب جو لانگ لینڈ سے تشریف لائے، پرویز محمود صاحب یہ بھی لانگ لینڈ سے تشریف لائے ہیں، اور جو خواتین جو ہے دور سے تشریف لائی ہیں، سب کا میں شکر گزار ہوں. یا اللہ ان کو آنے کا بہترین بدلہ عطا فرما، یا اللہ ان کو بہترین بدلہ عطا فرما. اور جو بہت سے لوگ جو ہے کوئن سے آئے ہیں، جناب جمیل احسن صاحب، امین سلیمی صاحب، اور اسی طریقے سے لانگ لینڈ سے جو ہے وہ ہمارے مقبول وٹو صاحب یہ بھی جو ہے وہاں سے تشریف لائے ہیں. یا اللہ ان سب کو جو ہے بہترین بدلہ عطا فرما، اور ان کی یا اللہ آنے کو قبول و منظور فرما. اللہم انا نسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا. اور جو نیو جرسی سے کشمیر اسلامی سینٹر کے حوالے سے جو احباب ہیں، یا اللہ ان کا بھی آنا قبول و منظور فرما. اور جناب ہمارے دوست اکبر صاحب، ان اکبر صاحب کی جو ہے ان کے کزن، ان کی خالہ، ان کی اور عزیز جو ہے دو تین دن کے اندر جو ہے وہ دو تین ان کی جو ہے اموات ہو گئی ہیں، یا اللہ اکبر صاحب کو صبر جمیل عطا فرما، اور جو اموات ہو گئی ہیں یا اللہ ان کی بخشش فرما، ان کے درجات بلند فرما. اور یا اللہ ہم سب کو ہر طرح کے ظاہری باطنی اس قسم کے سانحات سے اور اس قسم کے حادثات سے محفوظ فرما. اللہم انا نسألک العفو والعافية في الدنيا والآخرة. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. یا اللہ آخر میں رحم ٹی وی کے لیے دعا کرتا ہوں، رحم ٹی وی جو اس وقت جو پوری دنیا کے ناظرین کو ہمارے اس مناظر کو دکھا رہا ہے، یا اللہ رحم ٹی وی کی اس پوری ٹیم کو جزائے خیر عطا فرما، اور رحم ٹی وی کی اس خدمت کو قبول و منظور فرما، اور جو ناظرین دیکھ رہے ہیں یا اللہ ان سب کو جزائے خیر عطا فرما کہ جو ہماری اس روحانی محفل میں، اور یہ دین کی بنیاد جو امریکہ جیسے ملک کے اندر
درجہ دین کا ایک اور مرکز قائم کیا گیا ہے، اس کے اندر ہمارے ساتھ شریک ہیں. ان ناظرین کی شرکت کو قبول و منظور فرما. جناب یاسر سلیم صاحب جو ہمارے ٹرہم ٹی وی کے ڈائریکٹر ہیں، یا اللہ ان کی خدمت و تعاون کو قبول و منظور فرما. اور جناب ہمارے جو کو چیئرمین جو ہے یہ مولانا سید فہد حسین صاحب، ان کی جو خدمت کو قبول منظور فرما، ان کے اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض انہوں نے انجام دیے ہیں، یا اللہ ان کی اس خدمت کو قبول منظور فرما. اور جو حضرات جو ہے جنہوں نے پارٹیسپیٹ کیا تلاوت کلام پاک جو مولانا محمد تاثیر اخون صاحب نے کی، ان کے تعاون کو قبول فرما. محمد حافظ زیان کے آنے کو قبول فرما، اور نعت حفیظ صاحب نے نعت پڑھی، یا اللہ ان کے نعت پڑھنے کو قبول منظور فرما. آخر میں ایک نوجوان نے نعت پڑھی ہے، یا اللہ اس کے نعت پڑھنے کو قبول منظور فرما. یا اللہ آپ دانا بینا سب جانتے ہیں، ہمیں جو یاد ہے ہم نے پیش کر دیا، یا اللہ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرما، اپنے عظیم خزانے میں سے سب کو عطا فرما. اور یا اللہ اس سینٹر کو عظیم مرکز ہدایت بنا. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، و تب علینا انک انت التواب الرحیم. یا اللہ اس آج کی عشاء کی نماز کی پہلی اذان جو ہے ہمارے ایک مہمان نیو جرسی سے تشریف لائے، مولانا محمد عمر صاحب جو جامعہ اسلام میں پنڈی کے فارغ التحصیل ہیں، ماشاءاللہ ان سے میری ملاقات ہوئی، ندیم خان نے تعارف کروایا، ماشاءاللہ یہ تو گویا کہ ہمارے دوستوں میں سے نکلے. تو انہوں نے ان کو اللہ نے یہ سعادت دی کہ عشاء کی نماز کی پہلی اذان یا اللہ انہوں نے دی ہے. یا اللہ ان کی اذان دینے کو قبول و منظور فرما. یا اللہ ان کو علم میں عمر میں برکت نازل فرما، ان کے جو آل اولاد کی حفاظت فرما. یا اللہ ہم سب کو یا اللہ بہت مسرت اور خوشی ہے، اس مسرت اور خوشی پر یا اللہ اپنی رحمت اور فضل نازل فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین، یا رحم الراحمین.